عثمانی صاحب لاہور سے تشریف لائے ہیں، اور سعود عثمانی صاحب کی شاعری سے تو ہم ابھی مستفید ہوں گے ہی، لیکن مجھے ان کے کالم بہت پسند ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ کوئی ان کا کوئی ایسا کالم ہو جو یہ پوسٹ لگاتے ہوں اور میں نہ پڑھتی ہوں۔ تو پچھلے دنوں میں نے ان سے کہا کہ اب میرا پڑھنا کچھ کم ہو گیا، کیونکہ وہ اخبار کے خاکے لگتے ہیں اور عمر کا تقاضا ہے، اتنا باریک پڑھنے نہیں ہوتا، تو مجھے الگ سے کچھ بھیج دیا کریں تاکہ میں اس کو آرام سے پڑھ سکوں۔ تو جناب سعود عثمانی صاحب کو سنتے ہیں، آپ تشریف لائیے جناب۔ مہمانان اعزاز، ارباب علم و دانش، خواتین و حضرات، بہت خوبصورت محفل ہوئی، اور آپ کی ہمت کی اور حوصلے کی اور صبر کی بھی داد کہ آپ نے بہت تحمل سے سب شعراء کو سنا ہے، انگریزی بھی سنی، پنجابی بھی سنی، انگلش اور اردو بھی سنی۔ تو میں بہت مبارکباد دیتا ہوں آسمہ ناز کو۔ آسمہ ہماری فیس بک پہ تو ان سے بہت پرانا رابطہ ہے، ملاقاتیں ان سے کم ہیں، لیکن ان کی ایک اچھی شاعرہ اور ایک اچھی منتظمہ کے طور پر ان کی میں پہچان رکھتا ہوں، ان کی شناخت ہے۔ اور پچھلے دنوں بھی اگرچہ میری اس میں حاضری نہیں ہوئی، لیکن جہلم میں انہوں نے بڑے کامیاب فنکشنز کروائے، بڑے عمدہ مشاعرے کرائے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے بھرپور تالیاں، اور بڑی ہمت کی بات ہے۔ اور مجھے اندازہ ہے، کیونکہ ایک ادبی تنظیم لاہور میں میری بھی ہے حرفکار کے نام سے، لوگوں کو اکٹھا کرنا، ان میں بہت کامیاب اور بہت اچھے شعراء کو اکٹھا کرنا، پھر اس کا انتظام کرنا، وقت کا خیال رکھنا، پھر سخت موسم میں، یہ سب چیزیں بہرحال مشکل ہوتی ہیں۔ تو میں آسمہ آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس محفل کی صدارت بھی مجھے بخشی، اعزاز بخشا، اور اس محفل میں مجھے شریک بھی کیا، بہت شکر گزار ہوں میں۔ موسم، اب اسے برا موسم کہا جائے یا اچھا موسم کہا جائے، یہ بھی ایک فیصلہ کرنے والی بات ہے، کیونکہ یہ تو ہے کہ اس گیلے اور دھند بھرے موسم کی اپنی خوبصورتی بھی ہے۔ تو اس میں کوئی شک نہیں کہ سردی زیادہ ہے اور دھند بھی زیادہ ہے، لیکن اس کی ایک اپنی خوبصورتی، اپنی ایک مہک ہے۔ تو میں پہلے ایک شعر اسی موسم کے نام، تازہ مطلع، وہ میں پیش کرتا ہوں کہ مہکتی دھند بھری رہ گزر میں ساتھ چلیں، مہکتی دھند بھری رہ گزر میں ساتھ چلیں، کہیں پہنچنا نہ ہو اور سفر میں ساتھ چلیں، مہکتی دھند بھری رہ گزر میں ساتھ چلیں، کہیں پہنچنا نہ ہو اور سفر میں ساتھ چلیں۔ کچھ شعر اور سنیے گا کہ کردار ڈھل رہا تھا کہانی کے ساتھ ساتھ، کردار ڈھل رہا تھا کہانی کے ساتھ ساتھ، کچھ دن رہا میں رات کی رانی کے ساتھ ساتھ، کردار ڈھل رہا تھا کہانی کے ساتھ ساتھ، کچھ دن رہا میں رات کی رانی کے ساتھ ساتھ، لہروں میں ایک عکس میرے ساتھ ساتھ تھا، بہتا گیا میں اس کی روانی کے ساتھ ساتھ، لہروں میں ایک عکس میرے ساتھ ساتھ تھا، لہروں میں ایک عکس میرے ساتھ ساتھ تھا، بہتا گیا میں اس کی روانی کے ساتھ ساتھ، اے دوست تجھ میں عمر بسر کر رہا ہوں میں، اے دوست تجھ میں عمر بسر کر رہا ہوں میں، بچپن کے ساتھ ساتھ جوانی کے ساتھ ساتھ، اے دوست تجھ میں عمر بسر کر رہا ہوں میں، اے دوست تجھ میں عمر بسر کر رہا ہوں میں، بچپن کے ساتھ ساتھ جوانی کے ساتھ ساتھ۔ اور کیا تھا ترک تعلق کا تجربہ میں نے، کیا تھا ترک تعلق کا تجربہ میں نے،
اور اب یہ سوچ رہا ہوں یہ کیا کیا میں نے، کیا تھا ترک تعلق کا تجربہ میں نے، اور اب یہ سوچ رہا ہوں یہ کیا کیا میں نے، اب اپنے آپ کو آواز دیتا پھرتا ہوں کہ جیسے تجھ کو نہیں خود کو کھو دیا میں نے، اب اپنے آپ کو آواز دیتا پھرتا ہوں کہ جیسے تجھ کو نہیں خود کو کھو دیا میں نے۔ کچھ تازہ شعر اور ہیں شادی، کچھ شعر تازہ غزل کے ہیں کہ کبھی کبھی تو وہ یوں والہانہ ملتا ہے، کبھی کبھی تو وہ یوں والہانہ ملتا ہے کہ جیسے تیر سے اڑ کر نشانہ ملتا ہے، کبھی کبھی تو وہ یوں والہانہ ملتا ہے، کبھی کبھی تو وہ یوں والہانہ ملتا ہے کہ جیسے تیر سے اڑ کر نشانہ ملتا ہے۔ ہمارے دل ہی نہیں مل رہے تو کیا ملنا، ہمارے دل ہی نہیں مل رہے تو کیا ملنا، تو مجھ سے ملتا ہے پر رائے گانا ملتا ہے، ہمارے دل ہی نہیں مل رہے تو کیا ملنا، تو مجھ سے ملتا ہے پر رائے گانا ملتا ہے۔ اور شعر سنیے کہ لکھوری اینٹیں تہے خاک سے نکلنے لگیں، لکھوری اینٹیں تہے خاک سے نکلنے لگیں، ملا وہ شہر کے جیسے خزانہ ملتا ہے، لکھوری اینٹیں تہے خاک سے نکلنے لگیں، ملا وہ شہر کے جیسے خزانہ ملتا ہے۔ اور شعر سنیں کہ خدا کا شکر کہ رزق پرندگاں کے طفیل، خدا کا شکر کہ رزق پرندگاں کے طفیل، سعود مجھ کو بہت آب و دانہ ملتا ہے، خدا کا شکر کہ رزق پرندگاں کے طفیل، سعود مجھ کو بہت آب و دانہ ملتا ہے، کبھی کبھی تو وہ یوں والہانہ ملتا ہے کہ جیسے تیر سے اڑ کر نشانہ ملتا ہے۔ میں پیش کرتا ہوں ایک غزل کی فرمائش عدنان کی کہ ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں گیا، ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں گیا، جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا، جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا، تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا، جب تک میں تیرے پاس تھا بس تیرے پاس تھا، تو نے مجھے زمین پہ اتارا تو میں گیا، اور شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو، شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو، چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارہ تو میں گیا، شل انگلیوں سے تھام رکھا ہے چٹان کو، چھوٹا جو ہاتھ سے یہ کنارہ تو میں گیا، اور اپنی شعر سنیں کہ اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، دشمن نے بھی مدد کو پکارا تو میں گیا، اپنی انا کی آہنی زنجیر توڑ کر، دشمن نے بھی مدد کو پکارا تو میں گیا۔ اور آخری شعر ہے کہ تیری شکست اصل میں میری شکست ہے، تیری شکست اصل میں میری شکست ہے، تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا، تیری شکست اصل میں میری شکست ہے، تو مجھ سے ایک بار بھی ہارا تو میں گیا، ہر روز امتحان سے گزارا تو میں گیا، تیرا تو کچھ گیا نہیں مارا تو میں گیا۔ ایک غزل شاہ جی پیش کر رہا ہوں، ایک غزل سنیے گا کہ دنیا سب آزمائی ہوئی ہے فقیر کی، دنیا سب آزمائی ہوئی ہے فقیر کی،
دیکھی ہوئی دکھائی ہوئی ہے فقیر کی، دنیا سب آزمائی ہوئی ہے فقیر کی، دیکھی ہوئی دکھائی ہوئی ہے فقیر کی، یہ زندگی. 1 منٹ یہ رک جائیے پلیز، 1 منٹ یہ رک جائیے تھوڑی دیر، مشاعرہ ختم ہونے کے بعد تقسیم کر دیں. دنیا سب آزمائی ہوئی ہے فقیر کی، دیکھی ہوئی دکھائی ہوئی ہے فقیر کی، یہ زندگی ہے رات کی روٹی کا ذائقہ، یہ زندگی ہے رات کی روٹی کا ذائقہ، روٹی بھی وہ جو کھائی ہوئی ہے فقیر، یہ زندگی ہے رات کی روٹی کا ذائقہ، روٹی بھی وہ جو کھائی ہوئی ہے فقیر. بہروپ یہ فقیر سے کیا تیرا واسطہ، بہروپ یہ فقیر سے کیا تیرا واسطہ، یہ شکل کیوں بنائی ہوئی ہے فقیر کی، بہروپ یہ فقیر سے کیا تیرا واسطہ، یہ شکل کیوں بنائی ہوئی ہے فقیر کی. اور پیارے سمندروں سے بھی یہ تشنگی نہ جائے، پیارے سمندروں سے بھی یہ تشنگی نہ جائے، یہ پیاس تو پلائی ہوئی ہے فقیر کی، پیارے سمندروں سے بھی یہ تشنگی نہ جائے، یہ پیاس تو پلائی ہوئی ہے فقیر کی. اور شعر سنیں کہ حجرے کا یہ چراغ بھڑکتا ہے بار بار، حجرے کا یہ چراغ بھڑکتا ہے بار بار، اچھا تو آج آئی ہوئی ہے فقیر، حجرے کا یہ چراغ بھڑکتا ہے بار بار، حجرے کا یہ چراغ بھڑکتا ہے بار بار، اچھا تو آج آئی ہوئی ہے فقیر کی. کوزے میں آب تازہ چنگیری میں نان خشک، کوزے میں آب تازہ چنگیری میں نان خشک، دنیا سے کیا رہائی ہوئی ہے فقیر کی، کوزے میں آب تازہ چنگیری میں نان خشک، دنیا سے کیا رہائی ہوئی ہے فقیر کی. اور خود تک بھی کب رسائی ہوئی ہے فقیر کی، خود تک بھی کب رسائی ہوئی ہے فقیر کی، اور عمر 2/3 ہوئی ہے فقیر کی، خود تک بھی کب رسائی ہوئی ہے فقیر کی، اور عمر 2/3 ہوئی ہے فقیر کی. اور تو نے فقیر کو بہت آزار خیر چھوڑ، تو نے فقیر کو بہت آزار خیر چھوڑ، تو بھی بہت ستائی ہوئی ہے فقیر، تو نے فقیر کو بہت آزار خیر چھوڑ، تو بھی بہت ستائی ہوئی ہے فقیر کی. اور دل رکھ گیا ہے کوئی کفے دست پر سعود، دل رکھ گیا ہے کوئی کفے دست پر سعود، دیکھو تو کیا کمائی ہوئی ہے فقیر کی، دل رکھ گیا ہے کوئی کفے دست پر سعود، دیکھو تو کیا کمائی ہوئی ہے فقیر کی، دنیا سب آزمائی ہوئی ہے فقیر کی، دیکھی ہوئی دکھائی ہوئی ہے فقیر کی. جل پری اب وہ غزل مجھے یاد نہیں ہے، نظم ہے وہ یاد نہیں ہے مجھے. آخر میں بس ایک غزل پیش کر کے پھر میں اجازت لیتا ہوں آپ سے. سر بہر کی غزل ہے کہ یہ دکھ پہلے کبھی جھیلا نہیں تھا، یہ دکھ پہلے کبھی جھیلا نہیں تھا، اکیلا تھا مگر تنہا نہیں تھا، یہ دکھ پہلے کبھی جھیلا نہیں تھا، اکیلا تھا مگر تنہا نہیں تھا، ہوا سے میری گہری دوستی تھی،
میں جب تک شاخ سے ٹوٹا نہیں تھا۔ ہوا سے میری گہری دوستی تھی، میں جب تک شاخ سے ٹوٹا نہیں تھا۔ کسی کی آنکھ سے دیکھا ہے خود کو، برا تھا میں مگر اتنا نہیں تھا۔ کسی کی آنکھ سے دیکھا ہے خود کو، برا تھا میں مگر اتنا نہیں تھا۔ محبت ایک شیشے کا شجر تھی، محبت ایک شیشے کا شجر تھی، گنا تھا پیڑ پر سایہ نہیں تھا۔ محبت ایک شیشے کا شجر تھی، گنا تھا پیڑ پر سایہ نہیں تھا۔ اجازت ہو تو اب ایک بات پوچھوں، اجازت ہو تو اب ایک بات پوچھوں کہ مجھ سے پیار تھا بھی یا نہیں تھا؟